أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مشکات المصابيح کی 4515 حدیث میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر بیماری کے لیے دوائی ہے جب دوائی بیماری کے موافق ہو جاتی ہے تو مریض اللہ تعالیٰ کی حکم سے صحتیاب ہو جاتا ہے وعلیکم السلام جناب جی وعلیکم السلام بیٹھے کتنی عمر ہے آپ کی جی کہاں سے آتے ہیں کیا مسئلہ آپ کا جی میرے نا یہ ہاتھ میں درد ہے اس زور سے اور یہ انگلی ایک فنگر ہے اور اس میں درد بہت زیادہ ہے اس پہ وزن نہیں پڑتا کوئی زور والا کام نہیں ہوتا 3 سال ہو گئے تھے تین بار انجیکشن بھی لگ چکا ہے اس میں اس میں جی اس میں انجیکشن لگانے کی کیا وجہ ہے بھائی لیکن کوئی فرق نہیں ہے وہ جس کو بھی چیک کرواتے ہیں نا وہ ہر ٹائم یہ کہہ رہا تھا اس میں ٹینڈن پروڈ ہے وہ انجیکشن سے ختم ہو جائے گا نہیں تو وہ ابھی لاسٹ ٹائم تو 2-3 دفعہ سے وہ کہہ رہے ہیں جس کو آپریٹ کرتے ہیں کھول کے صاف کرتے ہیں اندر مطلب کافی جگہوں پہ ہر جگہ چیک کروا لی ہے اس کو کیا وجہ کیا ہوئی تھی درد کی خود ہی ہلکا سا درد تھا پھر وہ بڑھتا گیا نہ کچھ لگا نہ کچھ سردی لگی ہو کہیں برف میں گئے ہوں مری وغیرہ اچھا یہ حصہ سارا اور ساتھ انگوٹھا بھی انگوٹھا نہیں ہے یہ انگلی ہے یہ والی انگلی ابھی درد زیادہ ہے تو یہ سارا گوشت دکھ رہا ہے ٹھیک ہے ہوا بھی لگتی ہے اس میں پنکھے کی نیچے بند رہتی ہے ہوا مین پوائنٹ کون سا اس میں یہ جگہ یہاں درد زیادہ ہوتا ہے کوئی چوٹ نہیں لگی پکی بات ہے ٹھیک ہو گیا اور گردن تک آ جاتا ہے اچھا وہ کیا کہتے ہیں بھجن کیا مسئلہ ہے جو لاسٹ ٹائم سے 2-3 دفعہ وہ کہہ رہے ہیں ٹینڈن پروڈ ہے ابھی ایک نے تو بالکل تاریخ بھی دے دی ہے سب کچھ اور پیوٹ کے لیے کہ جس میں ہو جاتے کرتے ہیں کس کی جگہ ہے اس کو صاف کرتے ہیں لیکن وہ وہی بات کہہ رہے تھے کہ نہیں یہ بعد میں پتا نہیں صحیح بھی ہوتا ہے نہیں ہوتا کھول کے بھی کچھ ملتا ہے نہیں ملتا تو وہ پھر کوئی سمجھ یار پتہ نہیں کون سے علی بابا کی کہانیاں ڈالنی شروع کر دیتے ہیں میری سمجھ سے باہر ہے مثلاً اس میں آج تک ایسا کبھی ہوا کہ کسی نے آپریٹ کیا ہو اور اسے پتہ نہ ہو کہ میں نے آپریٹ کدھر جانا ہے کس چیز کا آپریٹ کرنا ہے کہ کھول کے دیکھیں گے کہ اندر کیا ہے یا ایسے بھی کبھی ہوتا ہے حد ہے یار ویسے جتنے سائنس ترقی کر چکی ہے نا وہ بھجن ایک ایک چیز اس کی وہ ریڈیالوجسٹ ہو سکتا ہے آپ کو لکھ کے دے کیا یار یہاں سے اتنا کٹ لگائیں گے اتنا ایسے کریں گے ڈاکٹر نے صرف آ کے یہ کٹ ہی لگانا ہے یعنی اندر سے کچھ آپ کو فیل ہوگا کسی ٹیسٹ میں کچھ آئے گا تو اس کا وہ ٹیسٹ کریں گے نا آپریٹ کریں گے ایسے تھوڑی ہوتا ہے نا وہ اوپر گولی چلا دیں آسمان کی طرف کہ یار خود ہی اوپر نیچے ہو کے کہیں نہ کہیں گرے گی پھر ہم دیکھیں گے کسی کا گری اسے کیا مرا نہیں یار آپ نشانہ دیکھ کے لگائیں گے ایسے کیسے پوسیبل ہے کہ اٹھا کے آپریٹ بھی کر دیں اس میں پھر اس طرح کی آپریشنوں میں نا پھر ہاتھ معذور ہونے کا چانس ہوتا ہے کوئی نہیں اللہ بہتر کرے گا یہ ہے ٹینڈنس کا بھی ہے مسئلہ لیکن بیسیکلی یہ جوڑ اندر سے سارے نا یہ خشک سے ہوئے ہیں بالکل اندر جوڑ خشک ہے جوڑ کا جو مادہ ہوتا ہے چکنائی والا وہ ختم ہوا ہوا ہے جس وجہ سے یہ پین کرتا ہے ہو سکتا ہے کبھی کہیں چوٹ بھی لگ گئی ہو ایسا بھی ہو جاتا ہے کئی دفعہ باقی یہ لاہور سے لیکن جیسے کہ ابھی شادی 20 سال ہوا ہے لاہور 2 سال میں آج کا ہے اسلام آباد میں ادھر ساری جگہ چیک کروا لیا ہے مطلب اچھے اچھے پین سپیشلسٹ ہیں کوئی نیورا ہیں کوئی کچھ ہیں لیکن کوئی
यार स्टेज पे नहीं पहुंचा, बस ये कभी भी स्टेज पे नहीं पहुंचेंगे, ऐसे ही लगे रहते हैं मरीज को तंग करने। निकलेगा निकलेगा इंशाल्लाह, काफी सारे टेस्टों की जरूरत नहीं होती, टू दी पॉइंट टेस्ट होना तो वही बेहतर होता है। बाकी तो आप इनकी फाइल देखेंगे ना, तो इनके जिगर के भी टेस्ट हुए भी होंगे, बीच में गुर्दों के भी हुए, ये सब सब पैसा बटोर प्रोग्राम होता है। अब फर्ज ये यहाँ पे दर्द हो रहा है ये जगह, इसके लिए मुझे बताया जरूरत है गुर्दे के टेस्ट की या जिगर के टेस्ट की या कोलेस्ट्रोल के टेस्ट के, क्या तुक बनती है क्या? इतना अल्लाह माफ करे, डॉक्टर वैसे तो बड़े पढ़े लिखे होते हैं, लाइक वाइक होते हैं, लेकिन क्या इतने नालायक डॉक्टर थे कि उनको यहाँ दर्द हो रहा है तो उसके लिए टेस्ट जो है वो घुटने का लिख के देंगे या पाँव का लिख के देंगे या जिगर का लिख के देंगे? बस अब ऐसा ही है यार, बचना आपका अपना ही काम है, अपनी बल्कि आपकी अपनी हिम्मत है इस माशरे में, ऐसे माशरे में बच जाएं कुछ चीज़ों से मुश्किल है। हाँ जी मैं ये बता रहा हूँ, अटेंडेंस का ही प्रॉब्लम है और जोड़ खुश्क हो रहे हैं अंदर से। जोड़ ड्राई हो जाए ना बड़ा पेन करता है। इंशाल्लाह कल से ठीक होना शुरू हो जाएगी।